بسم الله الرحمن الرحيم. يا فلان ما شأنك؟ أليس كنت تأمر بالمعروف وتنهانا عن المنكر إلى آخر الحديث رواه البخاري. محترم حضرات، جہنم کے منظر میں سے ایک منظر یہ ہوگا کہ ایک شخص کو لایا جائے گا اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ایک شخص کو لایا جائے گا، جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تو آگ میں اس کی آنتیں جو ہیں، یہ پیٹ کا جو حصہ ہے، یہ پھٹ کر کے اس کی آنتیں باہر نکل آئیں گی، اور وہ اپنے آنتوں کے ساتھ، یہ پیٹ کا جو اندر کا حصہ ہے، پورا پارٹس باہر نکلا ہوا ہوگا، اور اس کے چاروں طرف سے وہ گھومے گا، وہ یہ حصہ اس کا نکلا ہوا ہوگا اور وہ گھومے گا ایسا، تکلیف میں مبتلا ہوگا، گردش کر رہا ہوگا، جہنمی اس کے قریب آئیں گے، بہت سارے لوگ اس کے پاس آئیں گے. وہ شخص کوئی معمولی شخص نہیں ہوگا، جس کے ساتھ یہ معاملہ ہوگا وہ عام سا آدمی نہیں ہوگا، بلکہ دنیا کے اندر وہ لوگوں کو اچھی اچھی باتیں بتایا کرتا تھا، لوگوں سے کہتا تھا اچھا کام کرو برے کام سے بچو، اچھا کام کرو برے کام سے بچو، بھلائی کا کام کرو برائی سے بچو، ان سب کی تعلیم دیا کرتا تھا. تو جب عوام دیکھے گی، پبلک دیکھے گی کہ بھائی فلاں صاحب یہاں اس حالت میں، اس عذاب میں، ہم تو چلو نہیں کیے تو اس وجہ سے، مگر یہ تو بڑے اچھے کام بولتے تھے، کرو کرو سب کچھ جانتے تھے، پھر ایسا کیوں؟ تو پھر کیا نام ہے، لوگ ان کے پاس آئیں گے اور کہیں گے کہ اے فلاں صاحب، اس کا نام لے کر کے، یہ تمہاری حالت کیا ہے؟ کیا تم دنیا کے اندر اچھے کام کرنے کے لیے نہیں کہتے تھے؟ کہتے تھے اچھے کام کرو برے کام سے بچو، ایسا ہم کو بولتے تھے تم، تو پھر آج تم یہاں کیسے؟ تمہاری تو جگہ جنت میں ہونی چاہیے تھی. تو یہ صاحب جواب دیں گے، کہیں گے کہ دراصل میں دنیا کے اندر تم لوگوں کو اچھا کرنے کے لیے کہتا تو تھا، مگر خود اچھا کرتا نہیں تھا. تم کو تو کہتا تھا برے کام سے بچو، مگر میں خود اس سے بچتا نہیں تھا، جس کی وجہ سے آج جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے یہ سزا ملی. اس حدیث کے سنانے کے پیچھے میرا مقصد اور مطلب یہ ہے، صحیح بخاری بدو الخلق کی یہ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ صرف لوگوں کو بتا دینا، لوگوں کو سمجھا دینا، یہی کمال کی بات نہیں ہے. کمال تو یہ ہے کہ آپ جو کہو اس پر عمل کرو، یہ کمال کی بات ہے. بے شک امت محمدیہ کی ذمہ داری ہے کہ حق بات لوگوں کو بتائے اور منکر سے منع کرے، یہ امت محمدیہ کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے. اگر ایک آیت کے بارے میں کسی کو معلوم ہے تو وہ ایک آیت بتائے، لیکن صرف بتا دینا کافی نہیں ہے، بلکہ عمل بہت ضروری ہے، ورنہ پھر وہی انجام ہوگا جو اس حدیث کے اندر اس آدمی کا بتایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.